प्रिंसिपल, इनके तमाम स्टाफ मेंबरान और तमाम स्टूडेंट्स को आज यहाँ शान रहमतुल लिल आलमीन कॉन्फ्रेंस के उन्वान पर इस इज्तिमा के इनेकाद पर मुबारकबाद भी पेश करता हूँ और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक इसकी बरकत से यहाँ खैर व बरकत का नुज़ूल फरमाए और हमारी दुआओं को कबूल फरमाए। मेरे प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों, अल्लाह पाक ने कुरान पाक में कई मकामात पर अपने आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ़ आवरी का ज़िक्र फरमाया और यहाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान व अज़मत का इजहार भी है, जहाँ रब ने अपने महबूब अलैहिस्सलाम की तशरीफ़ आवरी को बयान किया, यानी हुज़ूर अलैहिस्सलाम का जहाँ मिलाद बयान किया गया, वहीं आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की आमद के साथ आपके औसाफ व कमालात को बयान किया। मसलन हम ज़िक्र मिलाद समझने के लिए कुरान पढ़ते हैं कि अल्लाह पाक ने अपने महबूब अलैहिस्सलाम की आमद को कुरान में इन तीन अल्फाज के साथ बयान किया, जाआ, अरसला, बाअसा। जाआ मैंने होता है आना, अरसला भेजा, बाअसा मबऊस किया। इन तीनों अल्फाज के साथ अल्लाह ने अपने महबूब अलैहिस्सलाम का मिलाद कुरान में ख़ुद बयान करते हुए फरमाया। सूरह तौबा की सेकंड लास्ट आयत है, लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीना रऊफ़ुर रहीम। इस आयत में रब ने मुकम्मल मिलाद बयान किया है, आमद भी बयान की है, नसब भी बयान किया है, औसाफ भी बयान किए हैं। हुजूर तशरीफ़ लाए हैं, अल्लाह ने इनकी सिफ़ात को भी बयान किया है, रऊफ़ रहीम बनकर आए हैं, उम्मत से मोहब्बत करने वाले हैं। अल्लाह पाक ने इनकी आमद को इनकी शान व अज़मत के साथ बयान करते हुए सूरह निसा की आयत नंबर 164 में इरशाद फरमाया, लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना इज़ बअस फ़ीहिम रसूला। आमद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह पाक ने सूरतुल बकरा आयत नंबर 119 में इन अल्फाज के साथ बयान किया, इन्ना अरसलनाका बिलहक़्क़ि बशीरा व नज़ीरा। आमद रसूल को अल्लाह पाक ने सूरतुल फुरक़ान आयत नंबर 56 में इन अल्फाज के साथ बयान फरमाया, वमा अरसलनाका इल्ला मुबश्शिरा व नज़ीरा। सूरह फातिर की आयत नंबर 24 में अल्लाह ने इरशाद फरमाया, इन्ना अरसलनाका बिलहक़्क़ि बशीरा व नज़ीरा। और सूरह सबा की आयत नंबर 28 में अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया, वमा अरसलनाका इल्ला काफ़तल लिन्नासि बशीरा व नज़ीरा। सूरह बनी इसराइल की आयत नंबर 105 में अल्लाह मिलाद बयान करता है, फरमाता है, वमा अरसलनाका इल्ला मुबश्शिरा व नज़ीरा। सूरह फतह की आयत नंबर 8 और 9 अल्लाह फरमाता है, इन्ना अरसलनाका शाहिदां व मुबश्शिरा व नज़ीरा लितुमिनु बिल्लाहि व रसूलिही व तुअज़्ज़िरूहु व तुवक्किरूहु व तुसब्बिहूहु बुक्रतन व असीला। सूरह निसा आयत नंबर 81 अल्लाह इरशाद फरमाता है, व इज़ अख़ज़ल्लाहु मीसाक़न नबिय्यीना लमा आतैतुकुम मिन किताबिन व हिक्मा सुम्मा जाअकुम रसूलुम मुसद्दिक़ुल लिमा मअकुम लतुमिनुन्न बिही व लतंसुरुन्ना। अल्लाह आमद रसूल को बयान कर रहा। सूरतुल माइदा आयत नंबर 15 में फरमाया, क़द जाअकुम मिनल्लाहि नूरुम व किताबुम मुबीन। सूरह निसा आयत नंबर 170 में अल्लाह ने इरशाद फरमाया, या अय्युहन्नासु क़द जाअकुमुर रसूलु बिल हक़्क़ि मिर रब्बिकुम फ़आमिनू खैरल लकुम। अल्लाह अपने महबूब का मीलाद सूरह जुमुआ की दूसरी आयत में बयान करता है, फरमाया, हुवल्लज़ी बअसा फ़िल उम्मिय्यीना रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिक्मा। सूरह फतह की आखिरी आयतों में अल्लाह इरशाद फरमाता है, हुवल्लज़ी अरसला रसूलहु बिल हुदा व दीनिल हक़्क़ि लियुज़हिरहु अलद्दीनि कुल्लिही व कफ़ा बिल्लाहि शहीदा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। और अपने महबूब के मीलाद को सूरतुल अंबिया
آیت نمبر 107 میں اللہ نے بیان کیا وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ۔ سورہ النساء کی آیت نمبر 174 میں اللہ پاک نے میلاد بیان کیا اور فرمایا یا ایھا الناس قد جاءکم برہان من ربکم وانزلنا الیکم نورا مبینا۔ اللہ اپنے محبوب کی آمد کو بھی بیان کر رہا ہے، ان کے اوصاف بھی بیان کر رہا ہے، ان کے کمالات بھی بیان کر رہا ہے، اور ان کی شان و عظمت کو بھی بیان کر رہا ہے۔ اور جہاں میلاد بیان کیا وہاں مقصد میلاد بھی رب نے بیان کیا۔ جہاں آمد کا ذکر ہے، اوصاف کمالات، ان کی تعظیم اور ادب کرنے کا حکم، ساتھ میں ان کی آمد کا مقصد بھی بیان کیا ہے۔ ہم میلاد بھی منائیں، مگر میلاد منانے کے ساتھ ساتھ مقصد میلاد کو بھی سمجھیں، حضور علیہ السلام کی تشریف آوری کے مقصد کو سمجھیں۔ اللہ پاک نے سورہ جمعہ کی دوسری آیت میں 4 مقاصد میلاد وہاں بیان کی ہے۔ کیوں تشریف لائے؟ فرمایا یتلو علیہم آیاتہ، ان پر اللہ کی آیتیں تلاوت کرتے ہیں، ویزکیہم، انہیں پاک کرتے ہیں، ویعلمہم الکتاب والحکمہ، انہیں کتاب اور تعلیم کی تعلیم دیتے ہیں، حکمت کی باتیں سکھاتے ہیں۔ یہ حضور علیہ السلام کی تشریف آوری کے مقاصد بیان کیے گئے۔ اور آج ہم بڑے عجیب دور سے گزر رہے ہیں۔ کچھ عرصہ پہلے میرے یورپ کے سفر میں ایک نان مسلم کو ہم نے اسلام کی دعوت دی تو اس نے ہمیں کویسچن کیا تھا، اور چند ماہ پہلے ایک سٹوڈنٹ نے مجھ سے یہ سوال کر دیا تھا۔ اب میں یہ ایک سمیل ہے، ایک تھاٹ ہے جو ہمارے دور میں آج ہمیں نظر آ رہی ہے، نوجوانوں کے اندر شریعت کے معاملے میں بے باکی بڑھتی چلی آ رہی ہے۔ کویسچن یہ تھا کہ وائی وی ہیو ٹو فالو محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہم اپنی زندگی کیا خود جینا نہیں سیکھ سکتے؟ ہمیں اچھے برے کا پتہ ہے، اچھے برے کی تمیز ہے، ہم ڈیسائیڈ کر سکتے ہیں میں نے کون سا رستہ اختیار کرنا ہے، کون سا نہیں چلنا۔ میں اپنی زندگی میں آزاد ہوں، فریڈم ہے، مجھے فریڈم ہونی چاہیے۔ باؤنڈ نہ کرو، پابند نہ کرو کہ یہ کرنا پڑے گا، یہاں نہیں جانا، یہ جانا ہے، یہ پابند نہ کرو ہمیں۔ ہم پابند ہو کے نہیں، ہم آزادی سے جینا چاہتے ہیں۔ تو یہ سوال جو ہے نا ذہن میں جو پیدا ہو رہا ہے، وائی وی ہیو ٹو فالو محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تو نقش کر لیں۔ آپ کی اسٹوڈنٹ لائف ہے، زندگی میں اسی سوچ پر، اسی بیس پر انسان کی عمارت بنتی ہے۔ بنیاد جتنی مضبوط ہوتی ہے عمارت اتنی مضبوط ہوتی ہے۔ نقش کر لیں اپنے دل و دماغ پہ، why we have to follow Muhammad sallallahu alaihi wasallam, because he is the single personality in the universe who is able to be followed now۔ اللہ نے ہمارے پیارے نبی کو بنایا ہی ایسا کہ ان کی فرما برداری کی جائے، اللہ نے حضور کو بنایا ہی ایسا ہے کہ ان کو فالو کیا جائے، کردار میں، اخلاق میں، سیرت میں، صورت میں۔ اللہ پاک نے اپنے محبوب کو کامل و اکمل بنایا ہے کسی کا اتنا میلاد رب نے بیان کیا جو حضور کا اللہ نے بیان کیا ہے کسی کی اتنی شان جو اللہ نے حضور کی بیان کی ہے۔ اللہ پاک نے اپنے محبوب کو ہر لحاظ سے کامل و اکمل بنایا ہے۔ دیکھیں ہماری سائنس کی تھیوریز چینج ہو جاتی ہیں، تھاٹس چینج ہو جاتی ہیں، کانسیپٹ چینج ہو جاتے ہیں۔ کبھی زمین گول کی تھیوری آتی ہے تو کبھی زمین بیضوی ایگ شیپ اس کی جو ہے وہ آ جاتی ہے تھیوری، مختلف قسم کی تھیوریز چینج ہو جاتی ہیں، مگر رب کے حبیب جو کلام لے کے آئیں گے نہ اس میں چینج ہے، نہ اس میں خامی ہے، نہ اس میں نقص ہے۔ اسی لیے تو قرآن نے کہا تھا کہ لے آؤ اس جیسی کتاب، کوئی کتاب نہیں لا سکتے، اس جیسی 10 صورتیں لے آؤ، پھر فرمایا ایک صورت ہی لے آؤ، پھر قرآن نے آخری چیلنج ہے ایک آیت ہی اس جیسی لے آؤ، نہیں لا سکتے۔ تو اللہ کے اپنے محبوب علیہ السلام کو اللہ نے کامل و اکمل بنایا ہے، فالو کرنے کے لیے دیکھنا ہے تو انہی کو دیکھا جائے گا کہ کوئی جن کے اندر خامی کوئی نہیں، عیب کوئی نہیں، نقص کوئی نہیں، خرابی کوئی نہیں ہے۔ کوئی کائنات میں ایسا جس کو اللہ تبارک و تعالی نے وہ کمال و مرتبہ عطا کیا ہو جو ہمارے حضور علیہ السلام کو عطا کیا ہے؟
بعض اوقات یہ سوال پیدا ہوتا ہے، جناب آپ دعوت اسلامی والے آتے ہیں، مدنی چینل والے آتے ہیں، اب شریعت کی بات کرتے ہیں، سنت کی بات کرتے ہیں، دین پہ چلنے کی بات کرتے ہیں، تو یار آپ لوگوں کو دنیا، زمانہ، حالات، ان کے تقاضوں کا پتہ نہیں ہے؟ دنیا کہاں سے کہاں پہنچ گئی، اور آپ 21ویں صدی میں بیٹھ کے 5ویں 6ٹھی صدی کی باتیں کرتے ہیں۔ دنیا چاند پہ پہنچ گئی، آپ کچی مسجد نبوی کی باتیں کرتے ہیں۔ آپ لوگوں کو ترقی نہیں کرنی، آگے نہیں بڑھنا؟ تو ہم اس کانسیپٹ کو کلیئر کرنا چاہتے ہیں کہ اسلام نے ہمیں ترقی سے نہیں روکا، اسلام نے ہمیں تحقیق سے نہیں روکا، اسلام نے ہمیں ٹیکنالوجی میں آگے بڑھنے سے نہیں روکا، اسلام نے ہمیں ریسرچ سے نہیں روکا، اسلام نے ہمیں بے حیائی سے روکا ہے، اسلام نے ہمیں شراب سے روکا ہے، اسلام نے ہمیں جوئے اور نشے سے روکا ہے، اسلام نے ہمیں بدکاری سے روکا ہے، اسلام نے ہمیں فحاشی اور عریانیت سے روکا ہے۔ اسلام ترقی کی مخالفت نہیں کرتا، ریسرچ کی مخالفت نہیں کرتا، اسلام کو کوئی پرابلم نہیں ہے چاند پہ جانے سے، مریخ پہ جانے سے، اسلام کو کوئی پرابلم نہیں ہے نئی نئی ایجادات اور تحقیق و ترقی میں آگے بڑھنے سے۔ اسلام تو بے حیائی سے روکتا ہے۔ ہم آگے بڑھیں، ریسرچ میں آگے بڑھیں، ٹیکنالوجی میں آگے بڑھیں، ہم ترقی آگے سے آگے کریں، مگر دامن رسول کو چھوڑ کر نہیں، دامن مصطفیٰ کو تھام کر آگے بڑھے، قرآن کو تھام کر آگے بڑھے، شریعت کو تھام کر آگے بڑھیں، شریعت کے ساتھ آگے بڑھیں، شریعت سے بے باک ہو کے نہیں۔ اسلام نے ہماری سوچوں کو پاکیزہ کیا ہے، اسلام ہماری ترقی و تحقیق کا رکاوٹ نہیں ہے، اور اس میں کوئی کسی قسم کی جو ہے وہ ہمارے لیے بندش نہیں ہے۔ ہم اللہ اور اس کے رسول کے جو وہ احکامات کے تابع رہ کر آگے سے آگے بڑھتے چلے جائیں، نئی سے نئی ریسرچ اور ایجادات کی طرف بڑھتے چلے جائیں۔ مگر یہ یاد رکھیں کہ اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ how I will survive in this society with this system, it's very difficult to survive now، دنیا کہاں سے کہاں نکل گئی، آپ شریعت کی بات کرو گے تو ہم پیچھے رہ جائیں گے، ہم اسلام پر چلیں گے تو پیچھے رہ جائیں گے۔ ان قوموں کو دیکھو، ان قوموں نے کتنی ترقی کر لی، وہ کہاں سے کہاں پہنچ گئے، نئی نئی ایجادات آ گئیں، سرجری میں آگے نکل گئے، طب میں آگے نکل گئے، ٹیکنالوجی میں آگے نکل گئے، وہ چاند پہ پہنچ گئے، ہم لوگ پیچھے رہ گئے۔ تو بھائی جان، چاند پر پہنچنے کے لیے کتنا ناچنا ضروری تھا، کبھی غور کیا ہے؟ کتنی شراب ضروری تھی، کتنی بدکاری ضروری تھی، کتنی بے حیائی کے ساتھ چاند پہ پہنچا جاتا ہے۔ چاند پہ پہنچنے کے لیے ریسرچ چاہیے، ٹیکنالوجی چاہیے، ایجادات چاہیے، محنت چاہیے۔ شراب، بدکاری، بے حیائی تو ان قوموں کی اپنا لی، ٹیکنالوجی اور جدت میں ہم آگے نہ بڑھ سکے۔ اور اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ میں اس لیے اس تہذیب و تمدن سے متاثر ہوں، اس لیے ان کے طور طریقے اپنانا چاہتا ہوں، کہ جناب وہ لوگ تو کتنا آگے نکل گئے، ہمیں شریعت کی ضرورت نہیں ہے، ہم شریعت پر چلیں گے تو پیچھے رہ جائیں گے، ہم دیکھو جناب دنیا کہاں سے کہاں پہنچ گئی، تو ان سے متاثر ہونے کی ضرورت ہمیں نہیں ہے۔ میں پھر جملے دوہرا رہا ہوں کہ ہم ترقی اور ریسرچ اور ٹیکنالوجی کے مخالف نہیں ہیں، لیکن اگر کوئی ان قوموں کو فالو کرنے کے لیے ان کا چاند پہ جانا دیکھ رہا ہے، تو پھر چاند پہ جانا اگر کمال سمجھا جا رہا ہے تو بھائی جان چاند پہ پہنچنا پھر کون سا کمال ہے؟ ہم اس نبی کے غلام اور امتی ہیں جن کو اللہ نے ایک کمال و مرتبہ عطا کیا کہ انگلی کے اشارے سے چاند کو ٹکڑے کر دیتے ہیں، جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا معراج کی رات دیدار عطا کیا ہے۔ ہم اس نبی کے امتی ہیں۔ اللہ قرآن میں فرماتا ہے اقتربت الساعۃ وانشق القمر، قیامت قریب آئی، چاند ٹوٹ گیا۔ حضرت عیسیٰ علیہ نبینا علیہ السلام نے اس چاند کے ساتھ حضور کے معاملے کو انجیل برنباس میں جو آپ نے بیان کیا، جو آپ کی طرف منسوب الفاظ ہیں، حضرت عیسیٰ علیہ نبینا علیہ السلام ہمارے آخری نبی کے بارے میں کیا فرماتے ہیں؟ آپ بائبل بائی برنباس لکھیں، نیٹ پہ سرچ کریں، چیپٹر 29 نکال لیں، چیپٹر 72 کھولیں، چیپٹر 42 پڑھیں، چیپٹر 12 پڑھیں، چیپٹر 92 پڑھیں۔ حضرت عیسیٰ کیا فرما گئے ہمارے آخری نبی کے بارے میں؟ حضرت عیسیٰ نے ایک موقع پر کہا تھا there shall not come after him any true prophet sent by God, but there shall come a great number of false prophets, where it is sorrow for the shaitan shall raise them up۔ کہ حضور کے بعد کوئی نیا نبی نہیں آئے گا، ہاں شیطان کے کھڑا کرنے پر کئی جھوٹے نبوت کے دعوے دار ہوں گے۔ تو اب لوگوں نے سچے نبی کی نشانی پوچھی کہ ہم اس پیغمبر کو پہچانیں گے کیسے؟ تب حضرت عیسیٰ نے کہا تھا Verily I say to you, the moon shall minister sleep to his boyhood,
And when he shall be grown up, he shall take her in his hands. The world beware of casting him out. फरमाया लोगों तुम्हें बड़ी सच्ची बात बताऊं, जब उस पैगंबर का बचपन होगा तो चांद उन्हें लोरियां देता होगा, और जब वो जवान हो जाएंगे he shall take her in his hand, वो चांद को अपने हाथों में ले लेंगे, चांद उनके कब्जे में होगा. The world beware of casting him out. दुनिया उन्हें ठुकराने के बारे में खबरदार रहे. खबरदार दुनिया वालों, उस अजमतों वाले रसूल को ठुकरा ना बैठना, जिनको अल्लाह ने शान और मर्तबा अता किया है कि उंगली के इशारे पे चांद चलता होगा, चांद लोरियां देता होगा, चांद उनके कब्जे में नजर आएगा. जो चांद को उंगली के इशारे से टुकड़े कर दे उसको पैगंबर आखिरुज़्ज़मा कहते हैं. आज सोलर एनर्जी पर हमें फख्र है कि हमने बहुत तरक्की की है, तहकीक की है, सोलर सिस्टम आ गए. सोलर तक पहुंचना अगर कमाल है तो फिर मेरे मौला, मौला कायनात, मौला मुश्किल कुशा अलीउल मुर्तज़ा शेर खुदा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम की नमाज असर के लिए डूबे सूरज को पलटा देना, ये मेरे मुस्तफ़ा का सबसे बड़ा कमाल है कि सूरज को पलटाना किसी के बस की बात नहीं है. डूबते सूरज को रोकना ये किसी के बस की बात नहीं है. जो इशारे से चांद टुकड़े कर दे उन्हें मुस्तफ़ा कहते हैं. जो डूबे सूरज को पलटा दे उन्हें मुस्तफ़ा कहते हैं. जो लुआब दहन से किसी की दुखती आंखों को शिफा याब कर दे उन्हें मुस्तफ़ा कहते हैं. जो हजरत हबीब के नाबीना वालिद को आंखों में लुआब दहन लगा के नूर अता कर दे उन्हें मुस्तफ़ा कहते हैं. हजरत उत्बा के आबलेदार जिस्म को लुआब दहन से शिफा याब और खुशबूदार कर दे इन्हें मुस्तफ़ा कहते हैं. जो हजरत उत्बा के आबलेदार जिस्म को मुअत्तर कर दे इन्हें मुस्तफ़ा कहते हैं. हजरत मोहम्मद बिन हातिब के जले हुए हाथ पर लुआब दहन लगा के शिफा याब कर दें इन्हें मुस्तफ़ा कहते हैं. हजरत जाबिर के घर चंद अफराद के खाने में लुआब दहन से बरकत अता करें इन्हें मुस्तफ़ा कहते हैं. जो खारी कुएं में लुआब दहन डाल दें, लुआब दहन की बरकत से खारी कुएं मीठे कर दे उन्हें मुस्तफ़ा कहते हैं. बदर के मैदान में एक सहाबी के कटे हुए बाजू को लुआब दहन लगा के जोड़ दें उन्हें मुस्तफ़ा कहते हैं. हजरत कतादा की निकली हुई आंख को लुआब दहन की बरकत से शिफा याब कर दे इन्हें मुस्तफ़ा कहते हैं. और जिस पैगंबर के लुआब दहन में इतनी बरकतें हैं, आप खुद सोचे उनके पूरे बदन में कितनी बरकतें होंगी. जो किसी की टूटी पिंडली पर हाथ रखे, हजरत अब्दुल्ला बिन अतीक को पिंडली को शिफा याब कर दे इन्हें मुस्तफ़ा कहते हैं. जो मुस्तफ़ा जाने रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हुदैबिया के मुकाम पर मौजूद हो, उंगलियों से पानी के चश्मे जारी कर दें इन्हें मुस्तफ़ा कहते हैं. जो दरख्तों को चला दे इन्हें मुस्तफ़ा कहते हैं. जो बादलों को बरसा दे इन्हें मुस्तफ़ा कहते हैं. अगले जुम्मा को इन्हीं बरसते बादलों को उंगली के इशारे पे चला दे इन्हें मुस्तफ़ा कहते हैं. जो अबू जहल की मुट्ठी में पत्थरों को कलमा बढ़ा दे उन्हें मुस्तफ़ा कहते हैं. जो कायनात की हदों से निकल जाए, सुम्मा दना फतदल्ला फकाना काबा कौसैन के मुकाम पर पहुंचे, रब का दीदार करके पलट आए इन्हें मुस्तफ़ा कहते हैं. तेरी सूरत तेरी सीरत जमाने से निराली है, तेरी एक एक अदा प्यारे दलीले बेमिसाली है. हसीना जमीला दा मुंह मोड़ दिता, मुहम्मद बना के कलम तोड़ दिता. ऐसा तुझे खालिक ने तरहदार बनाया, यूसुफ को तेरा तालिबे दीदार बनाया. कुंजी तुम्हें दी अपने खजानों की खुदा ने, महबूब किया मालिको मुख्तार बनाया. हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है. Why we have to follow him? क्यों हम इनसे प्यार करें, क्यों इनसे मोहब्बत करें, क्यों इनको फॉलो करें? क्योंकि ये हैं ही ऐसे, ये हैं ही ऐसे कि इनको फॉलो किया जाए. किरदार में, अखलाक में, सीरत में, सूरत में. हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते, मा रअयतु शय्यन अहसन मिन रसूलिल्लाहि कअन्न शम्स तजरी फी वजहिही. फरमाते मैंने कोई शय हुजूर से बढ़कर हसीन देखी नहीं. ऐसे लगता था कि सूरज हुजूर के चेहरे में चल रहा है. अक्सर सहाबा जिन्होंने हुलिया बयान किया ना, शुमाइल तिरमिज़ी में आप पढ़ें, शुमाइल तिरमिज़ी के अंदर जिन सहाबा ने हुलिया मुबारक बयान किया ना हुजूर अलैहिस्सलाम का, अक्सर ने एक जुमला आखिर में बोला है, लम अरा कबलहू वला बादहू मिसला. इन जैसा प्यारा ना हमने पहले कोई देखा, ना इन जैसा सोना कोई बाद में देखा. हज़रत सैयदा बीबी आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती थी, मिस्र में हुस्न यूसुफ को देखकर
پھل کاٹتے ہاتھ کاٹ لینے والی عورتیں اگر میرے مدنی کا چہرہ دیکھ لیتی نا، اپنے ہاتھ نہیں اپنے کلیجے چیر لیتی، انہیں پتہ بھی نہ چلتا۔ مصر میں انگشت زنا اور سر کٹاتے ہیں تیرے نام پہ مردان عرب۔ میرے حسن ایسا کہ حضرت حلیمہ سعدیہ کہتی ہیں میں گھر میں حضور کو لے کے آئی تو جس کمرے میں حضور ہوتے تھے چراغ جلانے کی ضرورت نہیں پڑتی تھی۔ حضرت عائشہ صدیقہ کہتی ہیں گمشدہ سوئی بھی حضور کی چمک سے نظر آ جاتی ہے۔ اور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے چہرے کو دیکھ کر حضرت جابر بن سمرہ نے کہا تھا کہ 14ویں کے چاند کا چہرہ حضور کا نظر آ رہا تھا۔ Why we have to follow محمد صلی اللہ علیہ وسلم؟ آپ نے قرآن پڑھا ہے، اللہ پاک نے انبیاء اللہ کے نبی، مخلوق میں چنی ہوئی شخصیات ہوتی ہے، اللہ اپنے نبیوں کو عزت و شان دیتا ہے، مقام دیتا ہے۔ اللہ پاک نے فرمایا یا آدم اسکن انت و زوجک الجنہ، اے آدم تم اور تمہاری زوجہ جنت میں رہو۔